بسم اللہ الرحمن الرحیم فضائل درو شریف چمچے بار اواہب لدنیا چانے ماں سمبیان ہارے قیامت نی ماں مومن دیو کے قوموریاں نی نیلی میں ارا میزان چھنگوے نی ماں ٹھائی چھنگ لائی دو پو نیلی ریکھا ماں تمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم گا تنیو ٹھائی لاؤ شیرے سایوے کلی تکو ٹھو بیرو اری مومن یہ قومو بکے میزان چھنگوے کھوٹے اٹھائی لائیں اری کھا ماں قوموری بکا اچھیں سی دو میں لی دو لی ای مومن گا تو میں کنو یہ نیبا نپاؤ کمیا بو ماں زری بار کمیا بدو لے کمیا اے یو سندر ہوں چی آرہا کمیا اے سید ساو چی آرہا اللہم قوم یا لار تو پو گوا پیو میں چنو ہا اتین نبی تمانو پی پارے اگو اتین قومو اے چھنگویں کھوٹے اٹھے پی لائٹا ہا اتین چنو پو ماں پو تالی شیرے درو شریف پی دے اری درو شریف کو چنو ہا اتین اگو لو آنی رے چھے ماں اتین رکو اچوپشی سی لائٹے لو تمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیروں گے رے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ سرہ اللہ انچی چھے تھمیہ دے تابعی دبابشت دے خلیفہ دبابشت تکہیں ہاں سیریا نہیں گا ماں نیرے سیریا نہیں گا نی بیرو ماں تگور گاؤ تانٹا مانی لورے لو بیرو مدینہ شمیرو توانکھائنے تیدہوں تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کے روزارو کھازاوئے میرو عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بکانی بیرو درود سلام او کھائنے شیرے اللہ لو تیدہ لو بیرو توانکھائنے کیسا تکورے ٹوپے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس ماں عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ اللہ لو لو بیرو درود سلام او تالی شیرے روزت الاحباب جامع امام اسماعیل بن ابراہیم موزانی رحمت اللہ علیہ سیانی سیم جاندار یہ امام موزانی سرہ امام شافی رحمت اللہ علیہ روے جو تو وہ پھر تکہیں آپ دو جارے چنو امام شافی رحمت اللہ علیہ کوئی لوں بیرو امام مدے امام رحمہ چنو میرے تکہیں اللہ شمیتا بلو میو پیو موسا سا لائی تکہیں آپ دو رے ہاو اللہ کوئی لو لائی دے ہاو فرشتہ رہے امین بیرے تو گونتے کھا شیشی نے گون پیو بیرو جنت کو پو پی لائی اگولو گاو اللہ کھن لوٹا جنت پی رہا گا پھلی پھٹا شیرے درو شریف دبو جاؤں پھر ارو چنوہ میرے سیاہ عربہ درود پہ سو امام شافی رحمت اللہ علیہ تو پیارے اری درود کا اللہم صلی علی محمد کل ما ذکرہ الذاکرون وکل ما غفل عن ذکره الغافلون یہ درو شریف کو پھٹے امیازوں امیران پھنی ہے دو چاہوں اللہ شمہ کہاں گا مقفرت کن لو چھانڈا ہوں لے پی لائے دے جنت لے پی لائے دے یہ درو شریف کہا رو اللہم صلی علی محمد کل ما ذکرہ الذاکرون وکل ما غفل عن ذکره الغافلون اللہم صلی علی محمد کل ما ذکرہ الذاکرون وکل ما غفل عن ذکره الغافلون اللہم صلی علی محمد کل ما ذکره الذاکرون وکل ما غفل عن ذکره الغافلون اللہ شمیت نوڑو آلہ چین تو میں توفیق چھمینا مبازی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین